پاکستان کے موجودہ وزیراعظم عمران خان بلا شبہ ایک متاثر کن شخصیت کے مالک ہیں، جو سیاست میں آنے سے قبل بھی دنیا بھر میں اپنی مردانہ وجاہت اور شاندار شخصیت کے باعث دنیا بھر میں جانے جاتے تھے۔ جس وقت وہ کرکٹر تھے تب بھی ہزاروں لڑکیاں ان کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے بے چین رہتی تھی۔ انگریز، بھارتی اور پاکستانی لڑکیوں کے ساتھ ان کے روحانی تعلقات کی باس کشت بھی سنی تھی، تاہم ان کے کرکٹ کے دور میں یہ مبینہ سکینڈل شادی کا روپ نہ دھار سکے۔ عمران خان کی چشماتی شخصیت کا ہی کمال تھا کہ 42 سال کی عمر میں جب وہ رشتہ ازدوار میں منسلک ہوئے تو ان کی جیون ساتھی بننے والی خاتون جمائمہ گولڈ سمتھ ان سے عمر میں آدھی تھی، جن کے والد جمیز گولڈ سمتھ کا شمار دنیا کے امیر ترین لوگوں میں ہوتا تھا۔ عمران خان کو کرکٹ کے بعد بے پناہ شہرت ان کے کینسر اسپتال کے ریفائر پروجیکٹ سے ملی۔ غریبوں کے لیے کینسر کے مفت علاج کی سہولت متعارف کرانے کے باعث ان کی عزت اور شہرت میں مزید اضافہ ہوا۔ عمران خان نے 90 کی دہائی میں اپنی سیاسی جماعت تحریک انصاف کی بنیاد رکھی، جو اس وقت اقتدار کے ایوانوں میں براجمان ہے۔ عمران خان کے کرپشن فری پاکستان کے نعرے نے ہی انہیں ملک کا ہی نہیں بلکہ دنیا بھر میں ایک نامور لیڈر کے طور پر متعارف کروایا ہے۔ عمران خان کی سیاسی بصیرت، قائدانہ صلاحیت اور شاندار شخصیت کی چٹا چوند اور رنگینی سے متاثر ہو کر سعودی میگزین الرجل نے بھی ان کی تصویر اپنے تازہ شمالے کے ٹائٹل پر چھپا رکھی ہے۔ سعودی عرب کی تاریخ میں یہ پہلا موقع ہے جب کسی پاکستانی لیڈر کی تصویر کسی سعودی میگزین کے پہلے صفحے کی زینت بنی ہے۔ معروف سعودی میگزین الرجل مردانہ لائف سٹائل سے متعلق مواد چھاپنے کی شہرت رکھتا ہے، جو گزشتہ 27 سال سے مسلسل شائع ہو رہا ہے۔